ये नजर इनको खामोश इख्तियार करवा लो। खामोश हो जाएं भाई, प्लीज खामोश हो जाएं। खुतबा सुने। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسل رسوله بالحق بشيرا ونذيرا بين يديه الساعة من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعصمها فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني
النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين برحمته. الله آمين. تینوں بختاں لینا ہاں جی ہاں نکاح ہو گیا جی ہوں جی ہاں ہاں روٹی کھا دیں چلو سر اسلم جاوید اپنے دستخط نکال ایسے کا تو ایک اپنا وکیل بنا دے بیٹے کا برا ہو نزدیکی دو نمبر
کہاں گئے یار ان کے بھائی بھی گم ہو گئے کہیں یہ بھی نہ گم ہو جائے اگر دلہا کی طرف سے کوئی وکیل کیا گیا ہے اس کا نام وکال چھوٹا ہے ہاں لکھ بلا دیا محمد جلال پورا پتا بندیت وغیرہ بکرا کن اپنا شادی بچی بچے دو گواہ بچی بچی کس نے کروا دی کل مداخو سیان کر رہے اپنے نمبر ون پہ باقی نے باقی نے نہیں نہیں ہے وہ کاس میں کیا کار ہوگا انگوٹھا لمبا زور کا مار پتا چلے کاس نے دو دن پہلے سین کی تھی فون کی گئے فون کرے کرنے نے انہیں رجسٹر پڑھ لیا نہیں نہیں باقی سامنے دیکھ لو کاس کاس ادھر تے آ رہا سائڈ تو آ جاؤ انجن اتر جاؤ ایک اٹھ پہ بلا تم اٹھ لو کرسی میں تھلے چھوڑ دینا اسی کر دینا چلو جی مل جاؤ اسی لے آنی سارا ادھر نمان نمان ادھر آئے ادھر ہی پکڑ میں مووی چلائی ہوئی ہے اسی پہ چل رہا ہے نمان ادھر ایک منٹ یہ
اگوں دی گنڈا صاحب کر پیچھے ایک منٹ ایک اجاز آئیو کلا بھی کچھ نہیں سن کر کتے آ کے اچھا ایک منٹ کام کر لے ہلا ادھر آ دہڑی لان ڈے ادھر فلم بنا نہیں سیدھی گل بنا ہاں چلا نا پھر جلدی سے چکر کاٹ کے آنے چلو جی چلو چلنا چلتے جاؤ نماز چھوڑ بھی دے نماز سامنے دے کیا تھوڑے سے آگے ہو گئے ٹائم ضائع کر رہا ہے نیکسٹ پیٹ کو کیا ہاتھ لگا رہا ہے اوپر دیکھنا نماز ادھر آنا پیچھے ہوں ادھر کھانا پہ جانا تسان دوواں کھڑ دس دن ایڈے ایڈے وڈے جی تھی تو آنا کتوں میں تیرا بھی کر لینا لاج ہاتھوں سے نکل جانا چلو ادھر آیا وہ بیٹھے ادھر آ
ہاں بھائی کہاں رہ گئے تھے یار؟ یار ہم لوگوں کو پیچھے بچہ رہ گیا تھا. کون سا؟ وہی یار چھوٹا ہے. نہیں نہیں اس سے چھوٹا ہے. دو تین سے چھوٹا ہے. سمجھا؟ کتنے کی ہے؟ وہ لڑکا دو دن ہے. اور ہمیں پتہ ہی نہیں چلا اس کے ساتھ میرے ساتھ تو اصل میں دو پہ جسٹ نہیں ہو رہے تھے نا پھر وہ آنا تھا مجھے ایک منٹ وہ ایک منٹ پہ نال ہوتی بڑی چھتی یار بھائی بہت تجربہ ہے حقیقت گل نا دس دے پہ اتو ہاتھ پائی جا کے ہوں چل بہ جا ہوں اینڈ ہو گیا اپنا تھا اتنے کسی آنگیاں نے ساری پلیٹ چلو سر رکھو اچھا جی رکھو پھر باہ جو مرضی ہوں ٹھیک ہے سر جی بلال ادھر ویخ نا یار ہوں تو تسی پھسے دوویں بھرا ابھی نیچے بیٹھو بیٹھ جو بیٹھ سٹ ڈاؤن لالا